أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله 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 نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل متاع الدنيا قليل صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم لا إله إلا الله محمد رسول الله قرة عيني بك يا رسول الله صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اللہ سونے دی بے حد حمد و ثنا اور اللہ دے پیارے حبیب تے بے شمار درود و سلام تو بعد قابل صد احترام معزز سامعین، عرض ہے کہ اللہ سونے نے قرآن حکیم دی سورہ نساء دی 77ویں آیت پاک فرمایا کہ آپ فرما دے ہو کہ دنیا دا ساز و سامان بہت ہی تھوڑا ہے۔ اللہ سونے نے انساناں نو اپنی پہچان واسطے پیدا کیتا، اپنے عشق واسطے پیدا کیتا، اپنے دیدار واسطے پیدا کیتا، پھر دی رہنمائی واسطے اللہ رب العزت نے انبیاء علیہ السلام نو بھیجیا، کتاباں اتاریاں، صحائف اتارے، سب تو آخر تے ساڈے پیارے آقا مولا اور اپنے سونے حبیب نو قرآن حکیم دے کے بھیجیا، اور قرآن حکیم اللہ رب العزت دا پیغام ہے اور جہدے وچ مکمل نظام حیات موجود ہے، زندگی دی ہر طرح دی رہنمائی واسطے، تاکہ انسان جڑا شیطان دے چنگل چو بچ جائے، کیونکہ شیطان نے انسانوں کو گمراہ کرنے واسطے بے شمار نظام وضع کیتے ہیں جڑے اپنے اپنے وقت نہ اپنی اپنی موت مر چکے، مر رہے نے، اگے بھی جڑے ہون گے بھی مر جان گے۔ سچا نظام حیات صرف اور صرف قرآن حکیم ہے، اللہ رب العزت دی زندہ کتاب ہے، اور اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تے عمل کر کے دکھایا۔ اس واسطے رب سونے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دا اسوہ حسنہ بہترین نمونہ عمل ہے پوری انسانیت واسطے۔ یعنی انسان دی بہتری، کامیابی اور فلاح دنیاوی، اخروی، ظاہری، باطنی، انفرادی، اجتماعی، بین الاقوامی صرف اور صرف قرآن و سنت ہے۔ قرآن و سنت ہی اللہ رب العزت دا پسندیدہ دین اسلام ہے۔ جب تک انسان قرآن، سنت اور اجماع اہل سنت دے نال رہندا ہے، ہدایت تے رہندا ہے، جویں اس تو الگ ہوندا تو شیطان دے پیچھے لگ جاندا، تباہ و برباد ہو جاندا۔ اس واسطے سچے طالب علم مولا نو چاہیے کہ صحیح العقیدہ، زندہ دل، مردہ نفس، سرفروش، متقی، نفس و شیطان، دنیا دے دشمن، علماء و مشائخ دی صحبت وچ بیٹھے اور دل و جان تو انہاں دی خدمت کرے، ہر شے انہاں تے قربان کر دے، اور انہاں کو قرآن، سنت اور فقہ دا علم حاصل کرے، پھر دی روح دے مطابق تے عمل کرے، اور اپنے پیر و مرشد کو توحیدی، محمدی، نور نسبت دی
एप्लीकेशन अपने दिल के अंदर डाउनलोड करवाए, इल्का करवाए और फिर उन्हें एक्सेप्ट करे, अपने दिल च इंस्टॉल कर लवे, ताकि तौहीदी मुहम्मदी नूर निस्बत दा नूर, नूर ईमान, नूर इश्क इलाही, नूर कुर्ब इलाही, नूर फ़क्र मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नूर अमल कुरान व सुन्नत, नूर खिदमत खल्क ये ज़ार बातन दी हर लहर के अंदर जज़ब हो जाए और वो नूर हर जुल्माती लहर को अंदरों जला दे, ताकि अंदर नूरानी हो जाए और इनकी रूह इस खाकी वजूद चो निकल के टाइम और स्पेस कस्से सकल माजी हालो मुस्तकबिल चो आज़ाद हो गए दी कैद चो बातन दे अंदर परवाज करदे होया कचहरी मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम च पहुंचे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी मदद दे नाल हजूरी खुदा जल्ला शान च पहुंच के दीदारी मौला दी नेमत हासिल करे। रसाला गौसे आज़म दे अंदर लिखिया कि हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी बगदादी रहमतुल्लाह अलैह फरमांदे ने, रसाला गौसे आज़म च लिखिया कि अल्लाह सोने मैनू अपनी बारगाह च हाज़री का शरफ बख्शिया तो रब सोने मैनू फरमाया कि गौसे आज़म मेरे तो अगर कोई करीब है तो गुनाहगार है, क्योंकि वो आजी और नदामत वाला है। तो आप फरमाते इसी तरह फिर अल्लाह सोने अपनी बारगाह च हाज़री दी दौलत कुबरा बख्शी मैनू तो रब सोने मैनू फरमाया कि गौसे आज़म आजी अनवार का सरचश्मा है और खुद पसंदी तारीकियां दा। हजूर गौसे पाक फरमाते इसी तरह फिर एक दफ़ा अल्लाह सोने की बारगाह च हाज़री दी नेमत अल्लाह सोने ने मैनू बख्शी और ये नेमत उज़मा मैनू हासिल हुई तो रब सोने मैंने फरमाया कि गौसे आज़म गुनाहगारां नूं मेरे फजल और मेहरबानी की खुशखबरी सुना दियो और मगरूरां नूं इंसाफ व बदले दी। सुभान अल्लाह, क्या प्यारी बात फरमाई है। हजूर गौसे पाक दी मार्फत अल्लाह सोने साढ़े तक पैगाम पहुँचाया है कि वो गुनाहगार जिहड़ा अगर गलती ना कोई खता कर बैठे, गुनाह कर बैठे तो फौरी वो शर्मिंदा हुंदा है, नादम हुंदा है, अपनी गलती ते पछताउंदा है और अल्लाह सोने को माफ़ी मांगदा है। तो अल्लाह सोने में ऐसा गुनाहगार बहुत पसंद है। और आजिज़ लोग जिन्ने भी ने मुतवाज़ा लोग हैं, आजिज़ी करने वाले हैं, तो उन्होंने नूर मैसर आउंदा है। जिहड़े खुद पसंद है, मुतकब्बर है, मगरूरे लोग है, उन्होंने जुल्मत मिलती है, क्योंकि गरूर के अंदरों जुल्मत पैदा होती है। आजी तवाज़ा मस्कीनी के अंदरों नूर पैदा होता है। तो जिन्हें गुनाहगार है उन्होंने फिर पैगाम में पहुँचाता कि अगर तुम तौबा करोगे सच्चे दिल ना तौबा तन नसू तो फिर मैं तुहाडे ते मेहरबानी करांगा, अपना फजल करांगा, क्योंकि मैं जेते चाहवां। कुरान करीम च रब सोने फरमाया ज़ालिका फ़ज़लुल्लाह युतीहि मन यशा वल्लाहु ज़ुल फ़ज़लिल अज़ीम, कि मैं जेते चाहवां अपना फजल करा, मैं ही साहिब फजल अजीम है। तो जिहड़े मगरूरे लोग है तौबा नहीं करते, आकड़ते ने, तो रब सोने उन्होंने पैगाम पहुँचाता है फिर इंतज़ार करो फ़तरब्बसू हत्ता याती अल्लाहु बिअम्रिही, फिर इंसाफ किया जाएगा और इहदा तुहानूं बदला भी दिता जाएगा। इस वास्ते इंसान नूं चाहिए कुरान हकीम ही, कुरान सुन्नत ही दीन फितरत है और इंसान की रूह का रब की बारगाह तक पहुँचना भी यदी फितरत है, क्योंकि यदी हकीकत अल्लाह की पाक ज़ात है।
कायनात दी ज़ाहिर बातन दी हर चीज़ जिहड़ी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दे सिफाती अनवार दे अक्स ज़हूर ने, सारे अक्स दा अक्स, और यही सच है। तां ही बाबा बुल्ले शाह रहमतुल्लाह ने बड़ी प्यारी बात फरमाई कि सच आखां ते भांबड़ मचदा है, झूठ आखां तां कुछ बचदा है, ते जी दोवां ही गल्लां तो बचदा है, ते बच बच के जीभा कहंदी है, मूँह आई बात ना रहिंदी है। लेकिन इस रात जिहड़ियां रुकावटां ने, कायनात दी हर चीज़, इंसान दे अंदर बाहर जो कुछ है, सब आजमाइश है इंसान वास्ते। सिर्फ ये देखण वास्ते अल्लाह सोहना सिर्फ देखण वास्ते आजमाइशां पैदा कीतियां कि मेरे बंदे किहड़े आ, ते शैतान दे बंदे किहड़े आ, नफस दे बंदे किहड़े आ, दुनिया दे बंदे किहड़े आ। अल्हम्दुलिल्लाह जिहड़ियां असली रोज़े अलस दियां साइदुल फितरत रूहां ने, जिन्हां दिलों भी बला क्या सी और दुनिया तरफ मुतवज्जो नहीं होए, जिवें दुनिया विच भी आउंदे आ, वो दुनिया तो मुँह मोड़ के राहे मौला दे मुसाफिर बन जाते हैं। कुरान सुन्नत दी रोशनी विच अपना ये सफ़र रूहानी जिहड़ा है तय करते हैं, ज़ारी भी बात नहीं वे। कुरान सुन्नत तो अलावा तमाम नसाबां तो मुँह मोड़ लेंदे ने हमेशा ले कल्बन। लेकिन रोज़े अलस जिहड़ियां रूहां बला कह के पछताइयां सी, ये असली बदबख्त रूहां ने, दुनिया विच भी आके ये दुनिया ही दी तालब रहिंदियां ने। इन्हां नूं जिन्नियां मर्जी तुसीं नसीहतां कर लो, कदे सीधे रस्ते नहीं आउणगे, हक जाणगे भी हक दे पासे नहीं आउणगे। और जिन्ने भी नफ्सो शैतान दुनिया दे पुजारी इस्लाम दुश्मन कुव्वतां ने और साडे अंदर गुमराह फिरके ने, और उन्हां फिरकियां अंदर फिरकियां अगे टोलियां जिहड़े दीन दा नाम लैके लोकां नूं अपने टोलियां तरफ बुलाउंदे ने, कुरान सुन्नत और इजमाए अहले सुन्नत तो अलग करदे ने, कुरान सुन्नत दी रूह तो अलग करदे ने, ज़ारी लफ्ज़ां दे हेर फेर च फस के नवे प्रोग्राम करते रहते हैं। डॉक्टर इलामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह तां ही फरमाया सी, खुद बदलते नहीं कुरान को बदल देते हैं, किस दर्जा हुए हैं फ़कीहान हरम बे तौफीक। कुरान को बाजीचा या तफाल बनाकर चाहें तो करें एक नई शरीयत ईजाद। ये नवे मॉडर्न इस्लाम जिहड़े बनाउंदे रहिंदे आ, और 2 नंबर गैर शरा नाच गाने ढोल धमाके मुबतला नशेबाज बाबे जिहड़े आ, ये सारे दजाली एजेंट है। ये जिन्हें सूफीज़म के नाम ना दजालियां साडे अंदर पैदा कीते ने, इस वास्ते गल्लां इन्हां लोकां नूं बड़ियां तकलीफ दिंदियां, ते जिहड़े इन्हां दे पुजारी उन्हां नूं बड़ियां तकलीफ दिंदियां। इस लई कि इन्हां लोकां दिल मर चुके ने। अल्लाह सोहना इन्हां लोकां नाल नाराज़ है। अल्लाह सोहने ने अपनी बारगाह तो लोगों दूर किया है, इन्होंने लोगों दिलों के उत्ते मोहर लाई है, खत्म अल्लाह अला क़ुलूबिहिम व अला समइहिम व अला अबसारिहिम गिशावतुन व लहुम अज़ाबुन अज़ीम। इस वास्ते हक दियां गल्लां इन्हां नूं चंगियां नहीं लगदियां। अल्लाह वाले के खिलाफ, सच्चे अल्लाह वाले के खिलाफ बकवास करते रहंदे है, उन्हां ते इतराज़ात करते रहंदे आ, कुफर के फतवे लाउंदे रहंदे आ, उन्हां दे खिलाफ प्रोपेगेंडा करते रहंदे ने, लेकिन हमेशा नाकाम रहे। क्योंकि इस्लामी तहरीक तसव्वुफ़ कुरान सुन्नत दी इल्म तसव्वुफ़ कुरान सुन्नत दी रूह अतर और खुलासा है, ये रूहानी साइंस है, और एक खामोश तहरीक है जी जारी सारी है। ये तहरीक इस वास्ते ज़हूर चाही सी कि ज़ारी इल्म वाले जड़े दुनिया तलब च फस गए थे, खिलाफत में लोगों ने मलूकी तब्दील करता सगा और दुनिया के पुजारी बन गए। बादशाहां नूं, नवाबां नूं, राजे महाराजियां नूं खुश करने वास्ते खिलाफे फितरत फतवे कड़े, और अज भी कड़ते रहंदे आ। बेशुमार लोग है हुण भी जिन्हें गुमराह फिरकियां दे आलू मौलवी है, वही काम करते। इन्होंने जिन्हें मर्जी चंद पैसे दे के जो मर्जी फतवा इन्हों को ले लो, लेकिन सच्चे अल्लाह वाले मामला नहीं करते कदे भी। कुरान सुन्नत दी रूह और इजमाए अहले सुन्नत तो अलग नहीं होंदे।
تو قرآن و سنت کی صحیح روح نو اگر سمجھیا تو علماء حق اور سچے اللہ والے نے ائمہ اربعہ نے سمجھیا. لیکن اس راہ رکاوٹ جڑی ہے سب تو پہلے انسان دا نفس امارہ ہے. یہ بہت بڑا فرعون اور شیطان ہے انسان دے اندر. تیرے اندر جنیاں خواہشاں پھٹ دیاں اور یہ ہر خواہش شیطان دے آن دا دروازہ ہے. تے نفس امارہ دی غذا جڑی ہے ظلمت ہے. یہ کاسمیکٹ انرجیاں نے تے اے شیطان دی جائے قیام ہے. سب تو پہلا شیطان دے نفس دے امارہ دے خلاف جہاد کرنا ہے. جہاد اکبر اللہ دے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا. یہ تو لگام دینی ہے, یہ تے فتح پاؤنی ہے, یعنی شکست دینی ہے. تے نفس امارہ نو شکست دینا دنیا دا سب تو عظیم مجاہدہ, کیونکہ نفس امارہ دے اندر پیدا ہونے والی ہیں یہ خواہشاں جڑے انسان نو دنیا طالب بناؤندیاں نے, جہدے بارے اللہ دے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایا دنیا مردار دے طالب کتے نے. دنیا دی محبت سارے فساد دی جڑ ہے. دنیا آخرت دی کھیتی ہے. جب تک انسان نفس, شیطان, دنیا اور انہاں دے پجاریاں تو الگ نہیں ہوندا, کیونکہ انہاں دے پجاری بھی پاگل وحشی درندے نے, انہاں دا پرچھاواں بڑا زہریلا. جب تک انسان انہاں تو الگ نہیں ہوندا کدے بھی اپنا اندر آباد نہیں کر سکتا, نورانی نہیں کر سکتا, راہ مولا دا مسافر نہیں بن سکتا. اور اپنی منزل تک نہیں پہنچ سکتا جہدے بارے رب سونے قرآن حکیم دسیا الا ربک منتہاہا. اے انسان تیری منزل تیرا رب ہے, یعنی اپنے مولا تک نہیں پہنچ سکتا, کیونکہ یہی خواہشات, لذات, شہوات, مال, مشہوری, کرسی اور شغل خلق ہی انسان نو تباہ و برباد کر دینے. انسان نے سارے چوں نکل کے جد تک قرآن و سنت نو اپنا رہنما نہیں بناوندا, اپنے پیر و مرشد دی زیر نگرانی مسنون ریاضت و مجاہدات, مراقبات, اسباق قرب و ولایت نہیں کردا, تے کدے بھی انسان جڑا یہ روح دے اندر قوت پرواز پیدا نہیں ہو سکتی. تے دنیا دی محبت ہے جڑی انسان نو تباہ و برباد کر دی ہے. رسالہ کشاریہ دے اندر ہے چند بزرگاں دے اقوال لکھے بڑے خوبصورت. حضرت امام کشاری لکھ دے نے کہ حضرت ابو بکر قطانی رحمت اللہ علیہ فرماندے آ کہ ایسیاں چیزاں جہدے وچ کسے نو بھی اختلاف نہیں, خواہ کوفی ہون, خواہ شامی ہون, خواہ عراقی ہون, وہ اے نے اول دنیا تو اراض کرنا, دوم اپنی جان دی سخاوت کرنا, سوم مخلوق دے واسطے خیر خائی کرنا. یہ تین گلاں بڑی اہم ہیں. پھر اگر لکھ دے نے کہ میں اپنے استاد حضرت ابو علی دقاق رحمت اللہ علیہ نو فرماندیاں سنیا ہے کہ کسی صوفی نو پوچھیا گیا کہ تسی دنیا تو کیوں اراد کر دے ہو, تو صوفی نے فرمایا کہ جدوں میں دنیا دی بیشتر چیزاں تو اراض کیتا تے میں یہ بھی پسند نہ کیتا کہ باقی چیزاں کی طرف رغبت کراں. پھر آپ لکھ دے نے کہ حضرت یحییٰ بن معاذ رحمت اللہ علیہ فرما دے نے کہ دنیا ایک دلہن دی طرح ہے اور یہ طالب دنیا دا بناؤ شنگار کرنے والے نے, اور جڑے لوگ دنیا تو اراض کرتے ہیں وہ یہ منہ کالا کرتے ہیں.
ਇਹਦੇ ਬਾਲ ਨੋਚਦੇ ਨੇ ਔਰ ਇਹਦੇ ਕੱਪੜੇ ਫਾੜਦੇ ਨੇ। ਮਗਰ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਆਰਫ ਨੇ ਉਹ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੀ ਤਰਫ ਲੱਗੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਤਰਫ ਤਵੱਜੋ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। आप अगे लिखते हैं कि हज़रत फसैल बिन अयाज रहमतुल्लाह अलैह फरमाते ने कि अल्लाह ताला ने सारे शर नूं एक घर च रख दिता और दुनिया की मुहब्बत नूं ओदी कुंजी बनाया और सारी भलाई नूं एक घर च रख दिता और जोर नूं ओदी चाबी बनाया। अगे आप लिखते हैं कि हज़रत इब्राहिम बिन शहबान रहमतुल्लाह अलैह फरमाते ने कि जदों खौफे इलाही दिल दे विच जागुज़ीन हो जाता है तो यह दिल की ख्वाहिशात की जगह नूं जला दिंदा है और दिल के अंदरों दुनिया की रगबत नूं कढ दिंदा है। आप अगे लिखते कि हज़रत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह फरमाते ने कि जिहड़ा शख्स अपनी दुनियावी ख्वाहिशात दे उत्ते गालिब आ गया शैतान उहदे साए तो अलग कर दिता जाता है। आप अगे लिखते ने कि हज़रत अबू तर्राब बख्शी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते ने कि जिस शख्स के दिल के अंदर दुनिया की कदरों मंजिलत होवे वो कदे भी रज़ा दा मरतबा हासिल नहीं कर सकता। अगे आप लिखते हैं कि मैं अपने उस्ताद हज़रत अबू अली दकाक रहमतुल्लाह ने फरमाउंदे सुनिया कि जिहदी गुलामी और कैद विच तू फसिया ते तू उहदा ही बंदा है। अगर तू दुनिया की कैद दे विच है तो तू दुनिया का बंदा है। यानी ये दुनिया है एडी फसाद की जड़ है। सारे बुजुर्ग अल्लाह वाले जिन्ने होए ने ये बड़े बड़े सूफी बुजुर्ग ने सारे लोग और सारे ही दुनिया की मुहब्बत मुंह मोड़न दा कहंदे ने कि जब तक इंसान दुनिया की मुहब्बत मुंह नहीं मोड़दा कल्बन और कल्ब नूं ज़ाते मौला की तरफ मतवज्जो नहीं करता। हर लम्हा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दे कुर्ब सोबत मायत और हजूर च नहीं गुजारदा। अपने इरादे इख्तियार आरज़ू तमन्ना मुराद नूं सुने मौला ते कुर्बान नहीं करता और मुर्दा बन के अल्लाह सोने दे हजूर हर लम्हा हाजिर नहीं रहिंदा कल्बन और सिर तो लैके पैरों तक मर्जी मौला नहीं बनता, फेल इलाही नहीं बनता, इरादा इलाही नहीं बनता, तकदीर मौला नहीं बनता। कदे इहदे अंदर अफाल इलाही जारी नहीं होंदे और कदे इहदे अंदर नूरानी नहीं हुंदा ना। बातन च दी रूह परवाज करदी है ना रब सुन दी बारगाह तक जा सकती है। लेकिन ये कैफियत इंसान को तां ही हासिल हो अगर इंसान अपने पीरो मुर्शद दी ज़ेरे निगरानी मुजाहिदात करेगा, क्योंकि मुजाहिदे विच ही मुशाहिदा इलाही है। बगैर मेहनत तो बगैर मुजाहिदे तो कदे नेमत हासिल नहीं होंदी। लेकिन नेमत हासिल उन्हां लोगों नहीं होनी है जिहड़े अल्लाह सोने दे हजूर हाजिर रहिंदे ने और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को तौफीक तलब करते, मदद तलब करते हैं। क्योंकि कोई शख्स भी अल्लाह पाक दी तौफीक को मदद के बगैर कदे भी किसी भी तरह की कोई भी कामयाबी हासिल नहीं कर सकता, ना अल्लाह सुन दी बारगाह तक रसाई हासिल कर सकता। इस वास्ते सच्चे अल्लाह वाले हमेशा दुनिया तो नफरत की तालीम दिंदे आए ने कि जब तक तुसीं मास अल्लाह चों नहीं निकलते तुसीं कदे भी कामयाब नहीं हो सकते। जब तक इंसान दुनिया तो अलग नहीं हुंदा
اللہ کے ہر غیر کو دل سے چھوڑ کر اللہ میں ڈوبے رہنا ہے رسم عاشقی۔ ہو کے الگ غیر سے دل میں ڈوب کر اللہ کے ساتھ بیٹھنا ہے رسم عاشقی۔ اس واسطے حضرت بابا بلے شاہ رحمۃ اللہ علیہ فرماؤندے سی کہ چل بلیا اتھے چلیے جتھے سارے انے، نہ کوئی ساڈی ذات پچھانے نہ کوئی سانو منے۔ یعنی یہ دنیا تو اللہ والے انہیں متنفر ہوندے ہیں۔ حضور جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ دے چند اقوال نے بڑے خوبصورت، سبحان اللہ۔ سعید الطائفہ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ فرماندے نے کہ اخلاص بندے اور رب دے درمیان ایک راز ہے جنہوں نہ فرشتہ جان سکتا ہے کہ لکھ لوے، اور نہ شیطان کہ انہوں خراب کر سکے، نہ خواہش نفس کہ انہوں اپنی طرف مائل کر سکے۔ پھر اگے آپ فرماندے ہیں کہ توبہ یہ ہے کہ تم اپنے گناہاں نوں بھول جائے۔ پھر آپ فرماندے ہیں کہ جنہیں خود نوں دل نہ پہچان لیا او دی زبان گنگ ہو گئی۔ اگے آپ فرماندے کہ جدوں عقل منداں دیاں عقلاں جڑیاں توحید دے متعلق انتہا نو پہنچ جان تے او دی انتہا جڑی حیرت تے ہوندی ہے۔ پھر اگے آپ فرماندے ہیں عشق مولا خدا دی امانت ہے، اور وہی عشق پائیدار ہے جڑا صرف خدا واسطے ہوئے۔ پھر آپ فرماندے ہیں گوشہ نشینی دی تکلیف برداشت کر لینا لوکاں نال میل جول اور مدارات کرن نالوں زیادہ آسان ہے۔ کہ اگے آپ فرماندے کہ صوفی زمین دی مانند ہوندا ہے کہ جیدے اتے نیک و بد ہر ایک نوں روندا ہے، اور وہ بدل دی طرح ہوندا ہے کہ ہر ایک نوں سایہ دندا ہے، اور بارش دی طرح ہوندا ہے کہ ہر ایک نوں سیراب کردا ہے۔ سبحان اللہ۔ کہ دنیا تو جدوں منہ موڑ دے اور اپنے نفس دی ہر خواہش نوں لا دی تلوار نہ ذبح کر لیندے سچے اللہ والے، لا الہ دی نفی الا اللہ دا اس بات کر کے قلباً ذات مولا جی رب کے نماز عشق نہیں تلندے نے، جمعیت اور فنا و نیستی دا کمال حاصل کر لیندے نے، حق الیقین دا، فنا فی الذکر دا، قلبی فنا فی الذکر دا، سلطان الاذکار دا، جدوں انہاں نوں کمال حاصل ہوندا ہے تے پھر دل دی اللہ کی طرف متوجہ ہوندا ہے۔ پھر لا الہ الا اللہ دی نفی اس بات جڑی اینوں سمجھ آندی ہے تے پھر ہمیشہ لئی کلی اپنی ذات تو منہ موڑ لیندا، دنیا تو، ما سوا اللہ تو، جنت دوزخ تو منہ موڑ کے قلباً ذات مولا چ ڈبا رہندا، کیونکہ یہی لا الہ دی تفسیر ہے۔ ڈاکٹر علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ فرماندے ہیں خودی کا سر نہاں لا الہ الا اللہ، خودی ہے تیگے فساں لا الہ الا اللہ، یہ دار اپنے ابراہیم کی تلاش میں ہے، صنم کدا ہے جہاں لا الہ الا اللہ، کیا ہے تو نے متاع غرور کا سودا، فریب سود و زیاں ہے، فریب سود و زیاں لا الہ الا اللہ، یہ مال و دولت و رشتہ و پیوند، یہ مال و دولت و دنیا، یہ رشتہ و پیوند، بتان وہم و گماں لا الہ الا اللہ، خرد ہوئی ہے زما و مکان کی زناری،
کہ نہ ہے زمان نہ مکان لا الہ الا اللہ۔ یہ نغمہ فصل گل لالا کا نہیں پابند، بہار ہو کے خزاں لا الہ الا اللہ۔ اگرچہ بت ہے جماعت کی آستینوں میں، مجھے ہے حکم اذاں لا الہ الا اللہ۔ کہ لا الہ یہ نفی ہے اپنی بھی ما سوا اللہ دی بھی، کیونکہ جو کچھ بھی ہے کائنات دے اندر اللہ پاک دے صفاتی انوارات دے عکس دا رقص عکسی ظہور ہے، اور اعتباری ہے حقیقی وجود فقط خدا وحدہ لا شریک دا ہے، جڑا اپنی ذات نہ ہر جگہ حاضر و موجود ہے بغیر کسی محتاجی تو۔ تائیں حضور سلطان باہو رحمت اللہ علیہ فرماندے سی اندر بھی ہو تے باہر بھی ہو تے باہو کتل بیندا ہو۔ تو قرآن حکیم جی رب سونے فرمایا میں تہاڈی شاہ رگ تو بھی نیڑے ہاں، میں تہاڈے بہت نیڑے ہاں، وہوا معکم فثم وجہ اللہ، جدھر رخ کرو اللہ دا رخ ہے۔ تسی کیوں غور نہیں کرتے اپنے نفساں وچ؟ میں تہاڈے نفساں چ وفی انفسکم افلا تبصرون۔ تو ڈاکٹر علامہ اقبال رحمۃ اللہ تاں ہی فرمایا سی اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بن۔ حضور سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ فرماندے کہ تن رب سچے دا حجرہ وچ پا فقیرہ چاہتی ہو۔ جدو انسان اپنے من دی دنیا صاف کردا، قرآن و سنت دی روح دے مطابق عمل کردا، تیرے اتنے اللہ سونے دے افعالی صفاتی ذاتی انوار و تجلیات برس دے اے اندر جذب کردا، تو دل دی دنیا پھر آباد ہوندی ہے۔ یہ دنیا بہت حیران کن پروگرام ہے دل انسان دا۔ تائیں حضور سلطان بہو فرمایا سی کہ دل دریا سمندروں ڈونگے کون دلاں دیاں جانے ہو، وچے بیڑے وچے چیڑے وچے ونج بہانے ہو، 14 طبق دلے دے اندر وانگ تمبو دے تانے ہو۔ تو جب تک انسان اپنے اندر نہیں ڈوبدا اور صحیح مسنون مجاہدات نہیں کردا، یہ اندر آباد نہیں ہوندا، تو پھر اتنے ہی اللہ سونے نے دی ملاقات دل دے اندر ہی ہو جاندی ہے۔ جویں اللہ دے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی پوچھیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے ماں باپ قربان ہونے جناب دے تے اللہ سونا کتنے ہے؟ اللہ آپ فرمایا کہ تیرے دل وچ ہے۔ اللہ سونا تو ہر جگہ حاضر و موجود ہے۔ اللہ ساڑھے کول ہے لیکن اسی کول نہیں، اسی دور ہے، خواہشات دی وجہ نہ، دنیا طلب دی وجہ نہ، تے بے دھیانی دی وجہ نہ، جدوں اسی ماں سوا اللہ تو منہ موڑ لیں گے کلی اور قلباً اللہ دی ذات ڈب جائیں گے، تیانی مولا دے وچ لگے رہاں گے محبوبیت مولا چ، تو پھر انشاءاللہ اللہ سونا اتنے دل دے اندر ہی ملاقات ہو جائے گا، اللہ سونا دا دیدار نصیب ہوئے گا۔ آج دی ساری گفتگو دا خلاصہ یہ ہے کہ سانو چاہیے کہ خواہشات، لذات، شہوات، مال، مشہوری، دنیا، کرسی شغل خلق چو نکل جائیے کل ہی ہمیشہ لے، یہ صحیح نفی حاصل کریے، تے اللہ دا اس بات حاصل کریے، اللہ سونے دا بار کا تک رسائی حاصل کریے، دیدار مصطفیٰ دیدار الہی کریے، لیکن دیدار الہی اتباع مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دے ذریعے ملنا، کیونکہ ایمان دی روح اور دا کمال اتباع مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نہ ملنا ہے۔ جب تک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی سچی پیروی مطابق نہیں کریں گے یہ نعمت حاصل نہیں ہونی۔ قرآن کریم جی رب سونے فرمایا والذین آمنوا اشد حبا للہ، ایمان والے وہی نے جڑے رب سونے ٹوٹ کے پیار کرتے ہیں۔ پھر رب سونے قرآن حکیم کی دسیا کہ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم تسی دس دیو کہ تسی اللہ نے محبت کر دیو، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، اگر تسی اللہ نے محبت کر دے تو میری اتباع کرو، اللہ سونا تو اللہ محبت کرے گا، کیونکہ اللہ سونا نے پیدا ہی انسان نے اس واسطے کیتا وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ فرماندے الیہ عابدون دا معنی یہ الیہ عارفون،
یہی زندگی دا مقصد ہے، اللہ سونے دی بندگی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے طریقے دے مطابق قرآن حکیم دے ہر حکم تے اوہی عمل کرنا جویں اللہ دے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کیتا ہے۔ زندگی آمد برائے بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی۔ تے اللہ سونے دی بارگاہ دل دی گہرائیاں وچ دعا ہے کہ اللہ سونے واسطے بڑے حقیر پر تقصیر ماڑے کمزور کم علم انسان ہے، اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اپنی سونی پاک ذات جل شانہ دا صدقہ سڑیاں خطاں گناہ غلطیاں لکشاں معاف فرما، نفس شیطان دنیا انہاں دے پجاریاں دے شر تو بچا، اپنی دائمی تجلی حضوری عطا فرما، قر عرض دے اسلام نو غلبہ عطا فرما، انسانیت دشمن شیطانی قوتاں منافقاں دجالیاں اور ساڈے اندر موجود انہاں دے ایجنٹاں دے غلیظ منصوبے ناکام فرما۔ اللہ نبی وارث، اللہ بس باقی حوث وما علینا الا البلاغ۔